थैंक यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड। यीशु में आज शाम आप सबकी सलामती हो। मैं खुदा का कदम आज शाम आपको इक्विप फॉर विक्ट्री प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। आप सब अपनी आंखें बंद करें और चंद हम हाथ से पहले कि हम खुदा के कलाम में से आज सीखें, खुदा की जिंदा आवाज़ को सुने, खुदा के उस पैगाम को अपनी ज़िंदगियों के लिए रिसीव करें जो आज खुदा हमें देना चाहता है। आए हम कुछ देर दुआ करें, चंद हाथ हम अपने आप को खुदा के ज़ोर पेश करें, सरेंडर करें। Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We just surrender. Hallelujah. We just surrender, Lord. We just surrender, Lord. खुदाम तेरी हज़ूरी में खुदाम तेरी हज़ूरी में आज शाम यीशु मसीह के नाम से अपने आप को पेश करता हूँ। खुदाम उन जिंदगियों को भी जो आज शाम खुदाम आज के एपिसोड में हमारे साथ लाइव कनेक्ट होती हैं, और वो लोग जो तेरी आवाज़ को बाद में भी सुनते हैं, खुदा तेरे हज़ूर लेके आता हूँ। यीशु मसीह के नाम से मैं ये दुआ करता हूँ, ऐ बाप आज के कलाम के वसीला से हमारी ज़रूरत पूरी कर, ताकि तेरे कलाम को लेने के बाद खुदा हम रूहानी तौर पर मजबूत हों, खुदा इनकरेज हो, हमारा ईमान मजबूत हो, खुदा हम बेदार हों खुदा, और इन आखिरी अय्याम में खुदावंद तेरी मर्जी को जानते हुए अपनी जिंदगियां उस तरह से गुजारने वाले हों जिस तरह से तू चाहता है कि इन आखिरी अय्याम में हम अपनी जिंदगियों को गुजारें, और हमारी जिंदगियों से, हमारे कामों से, हमारे उठने बैठने से, बोलने से, रवैयों से यीशु मसीह के नाम को जलाल मिले और यीशु मसीह का नाम सरबुलंद हो। तेरी हुजूरी में मैं पेश करता हूँ, अपने आप को सरेंडर करता हूँ, और मैं इस बात की इकरार करता हूँ कि खुदा मैं भेजा गया हूँ और मुझे कुव्वत और इख्तियार दिया गया। सो मैं यीशु मसीह के नाम से डिपेंड करता हूँ रूहुल कुदस पर, और मैं इस बात की इकरार करता हूँ कि खुदावंद मेरे मुंह से वो अल्फाज निकलते हैं जो रूहुल कुदस की रहनुमाई से होते हैं और जो आज तेरे लोगों की जरूरत को पूरा करते हैं। तेरा शुक्र यीशु मसीह के नाम से, आमीन। एक्सक्यूज मी, प्रेज द लॉर्ड। आज हम खुदावंद के जिंदा कलाम मुकद्दस में से बड़ी अहम जो है वो बात सीखने को है, और मैं आप सबको इनकरेज करूंगा, आप जरूर जो है वो इस वर्ड को, इस मैसेज को अपनी टाइमलाइन पर शेयर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, ताकि दूसरे लोग भी खुदा के इस कलाम से सैर हो, इस कलाम की बदौलत उनकी जिंदगी में भी एक नया काम हो, रूहानी तरक्की, मजबूती, बहाली का काम हो, और खुदा के नाम को इज्जत और जलाल। आमीन। मसीह यीशु में मैं आप सबको इस बात के लिए इनकरेज करना चाहता हूँ कि अगर आपने खुदा यीशु मसीह को अपना शख्सी निजातना कबूल किया है, तो इन आखिरी अय्याम में हमारी ये जिम्मेदारी है उसका बदल होते हुए कि हम अपनी जिंदगी खुदा की पाक मर्जी के मुताबिक गुजारें। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा। सो इसलिए हमारे लिए ये बहुत जरूरी है कि हम इन आखिरी अय्याम में ईमान की अच्छी कुश्ती लड़ें, हर रोज हर लम्हा ईमान की अच्छी कुश्ती लड़ें, और अपने ईमान को इस्तेमाल करते हुए हम हर उस चीज पर गालिब आए, हर तरह के हालात पर, हर तरह की सूरत हाल पर, हर एक चीज पर जो हमारे खिलाफ आती है, और उस फतह से बढ़ के गलबे में मूव करें जिसका बाइबल मुकद्दस मसीह यीशु में होते हुए हमारे लिए हमें बताती है कि मसीह यीशु में हमें फतह से बढ़ के गलबा हासिल है। आमीन। आज हम कुछ देर खुदा के कलाम में से इसी बात के ताल्लुक से जो है वो सीखेंगे, और मेरे साथ आप निकालिएगा इब्रानियों का खत, उसका 11वां बाब, और उसकी अगर हम लोग 4थी आयत को पढ़े, अगर हम 5वीं आयत को पढ़े, उसके बाद हम लोग 11वीं आयत को पढ़े, हम लोग 9वीं आयत को पढ़े, अगर हम लोग 8वीं आयत को पढ़े, 9वीं आयत को पढ़े, 11वीं आयत को पढ़े, तो इन तमाम आयात के अंदर जो चंद अल्फाज है वो बार बार सुनने को मिलते हैं, और वो अल्फाज है ईमान ही से। और मैं चाहता हूं आए हम इन आयात को पढ़ें, ताकि जैसा बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि ईमान सुनने से पैदा होता है, और सुनना मसीह के कलाम से, ताकि खुदा के कलाम को हम सुने। और मैं आपको इनकरेज करूंगा इस बात के लिए कि रूहुल कुदस को मौका दीजिए कि रूहुल कुदस इस कलाम की वसीला से आज शाम आपसे बोले, आपको मिनिस्टर करें। और अगर आज शाम आप रूहुल कुदस को इजाजत देंगे तो रूहुल कुदस इस कलाम की बदौलत आपकी जरूरत को पूरा करेगा,
ہو سکتا ہے میرے منہ سے وہ الفاظ نہ نکلے جو ڈائریکٹ آپ خدا سے سننا چاہتے ہیں، لیکن اگر آپ خدا کے حضور جو ہے وہ خدا کی آواز کے لیے جو ہے وہ تیار ہوں گے، تو خدا ان الفاظ کو لے گا اور روح القدس جو ہے ان الفاظ کو اس طرح سے انٹرپریٹ کرے گا کہ آپ کی ضرورت جو ہے وہ خدا کے کلام سے پوری ہو جائے گی۔ آمین۔ میں آپ کے لیے جو ہے وہ ان آیات کو پڑھتا ہوں، عبرانیوں کا خط اس کا 11واں باب اور اس کی 4 آیت سے میں آپ کے لیے پڑھوں گا، بلکہ 3 آیت سے میں آپ کے لیے پڑھوں گا۔ لکھا ہے، ایمان ہی سے ہم معلوم کرتے ہیں کہ عالم خدا کے کہنے سے بنے، یہ نہیں کہ جو کچھ نظر آتا ہے ظاہری چیزوں سے بنا ہو۔ ایمان ہی سے حابل نے کاہن سے افضل قربانی خدا کے لیے گزرانی، اور اسی کے سبب سے اس کے راست باز ہونے کی گواہی دی گئی، اور خدا نے اس کی نظروں کی بابت گواہی دی، اور اگرچہ وہ مر گیا ہے تو بھی اسی کے وسیلہ سے اپنا کلام کرتا ہے۔ ایمان ہی سے، سنیں دھیان سے، ایمان ہی سے ہنوک اٹھا لیا گیا تاکہ موت کو نہ دیکھے۔ ہاؤ؟ بائی فیتھ۔ کیسے لکھا، کیا آغاز ہے؟ ایمان ہی سے ہنوک، اس کا ایمان اس قدر تھا، لکھا ہے ایمان ہی سے ہنوک اٹھا لیا گیا تاکہ موت کو نہ دیکھے۔ ان الفاظ کو اپنے اندر اترنے دیجئے خدا کے اس کلام کے۔ اور لکھا چونکہ خدا نے اسے اٹھا لیا تھا اس لیے اس کا پتہ نہ ملا، کیونکہ اٹھائے جانے سے بیشتر اس کے حق میں یہ گواہی دی گئی تھی کہ یہ خدا کو پسند آیا ہے۔ آمین۔ اور 6 آیت کہتی ہے، اور بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے۔ سنیں ان الفاظ کو، یہ خدا کا کلام کہتا ہے بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے۔ اور آگے لکھا ہے، اس لیے خدا کے پاس آنے والے کو ایمان لانا چاہیے کہ وہ موجود ہے اور اپنے طالبوں کو بدلہ دیتا ہے۔ آگے لکھا ہے 7ویں آیت، ایمان ہی کے سبب سے نوح نے ان چیزوں کی بابت جو اس وقت تک نظر نہ آتی تھیں ہدایت پا کر خدا کے خوف سے اپنے گھرانے کے بچاؤ کے لیے کشتی بنائی، جس سے اس نے دنیا کو مجرم ٹھہرایا اور اس راست بازی کا وارث ہوا جو ایمان سے ہے۔ 8ویں آیت، ایمان ہی کے سبب سے ابراہیم جب بلایا گیا تو حکم مان کر اس جگہ چلا گیا جسے میراث میں دینے والا تھا، اور اگرچہ جانتا نہ تھا کہ میں کہاں جاتا ہوں تو بھی روانہ ہو گیا۔ ایمان ہی سے اس نے ملک موت میں اس طرح مسافرانہ طور پر بدوباشت کی کہ گویا غیر ملک ہے، اور اسحاق اور یعقوب سمیت جو کچھ اس کے ساتھ اسی وعدہ کے وارث تھے خیموں میں سکونت کی، کیونکہ وہ اس پائیدار شہر کا امیدوار تھا جس کا معمار اور بنانے والا خدا ہے۔ ایمان ہی سے سارا نے بھی سنیاسن کے بعد حاملہ ہونے کی طاقت پائی، اس لیے کہ اس نے وعدہ کرنے والے کو سچا جانا۔ بس ایک شخص سے جو مردہ سا تھا آسمان کے ستاروں کے برابر کثیر اور سمندر کے کناروں کی ریت کے برابر بے شمار اولاد پیدا ہوئی۔ آمین۔ ابھی ہم نے جو ہے وہ مختلف پرانے عہد نامہ کے جو کریکٹرز ہیں ان کو دیکھا، اور کس طرح سے ایمان سے انہوں نے اپنی زندگی حاصل کی، اور کس طرح سے ایمان سے انہوں نے خدا کی برکت کو، خدا کے پلانز کو، خدا کے وعدوں کو اپنی زندگی میں حاصل کیا۔ آمین۔ آج شام جو ہے وہ اور اگر آپ جو ہے وہ آگے پڑھتے جائیں 13ویں آیت سے پڑھتے جائیں تو آپ کو جو ہے وہ دوسرے لوگوں کے تعلق سے بھی ذکر ملے گا، کس طرح سے انہوں نے اپنے ایمان سے اپنی زندگیاں اس زمین پر گزاری، کیونکہ عبرانیوں کا جو 11واں باب ہے اس کو ایمان کا چیپٹر یعنی ایمان کا باب بھی کہا جاتا ہے۔ آمین۔ آج شام میں اس بات کے تعلق سے آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں، اگر یہ لوگ جن کا عبرانیوں 11ویں باب کے اندر ذکر ملتا ہے، اگر یہ اپنے ایمان سے خدا کے ساتھ چل سکتے تھے، اگر یہ ایمان سے خدا سے وعدوں کو حاصل کر سکتے تھے، خدا کے پلانز کو اپنی زندگی میں پورا کر سکتے تھے، تو آج ہم لوگ جو نئے عہد میں ہیں، اس عہد میں جو یسوع مسیح کے لہو سے لکھا گیا اور سیل کیا گیا، ہم جو اس عہد میں ہے، ہم بھی اپنے ایمان ہی سے خدا سے حاصل کر سکتے ہیں۔
کرتے ہیں، ہم اپنے ایمان ہی سے اپنے ایمان کو استعمال کرتے ہوئے اپنی زندگی میں خدا کے الہی منصوبے کو پورا کر سکتے ہیں۔ آمین۔ کیونکہ لکھا ہے میرا راست باز بندہ ایمان سے جیتا رہے گا۔ اور ان آخری ایام میں ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے ایمان کی اچھی کشتی لڑیں۔ ہم ایمان کی کیا کریں؟ اچھی کشتی لڑیں۔ اس بات کو دھیان سے سنیں، آپ اپنی زندگی میں اپنے ایمان سے ہر طرح کے حالات پر غالب آ سکتے ہیں۔ آمین۔ جس طرح میں نے کہا کہ جیسے ان لوگوں نے اپنے ایمان کی ایکسرسائز کرتے ہوئے اپنی زندگی میں خدا کی برکت کو، خدا کے وعدوں کو، خدا کے منصوبوں کو حاصل کیا، پورا کیا، ہم بھی کر سکتے ہیں۔ آمین۔ یعنی اگر آپ آج بیمار ہیں تو آپ اپنی شفا کو ایمان سے ریسیو کر سکتے ہیں، کیونکہ یسوع مسیح نے، اگر آپ یسوع مسیح کی خدمت کو دیکھیں زمین پر جب وہ تھے تو یسوع مسیح نے ایک الفاظ بارہا کہے، آپ کو اناجیل کے اندر پڑھنے کو ملے گا، وہاں پہ لکھا ہے تیرے لیے تیرے اعتقاد کے موافق ہو۔ آمین۔ اگر آپ کی زندگی میں مسئلے مسائل ہیں تو آپ اپنے ایمان سے ان پر غالب آ سکتے ہیں۔ اگر آپ مشکلات میں ہیں، اگر آپ کسی طرح کی تاریکی کی غلامی میں ہے، لعنتوں میں ہے، مصیبت میں ہے، پریشانی میں ہے، تو ہر وہ چیز جو آپ کے اگینسٹ ہے، ہر وہ بیٹل جو آپ کے خلاف جاری ابلیس نے کی ہے، آپ ان سب پر اپنے ایمان کی کشتی لڑتے ہوئے، اپنے ایمان کو استعمال کرتے ہوئے آپ ان سب پر غالب آ سکتے ہیں۔ پریز دی لارڈ۔ آمین۔ اس لیے میں آپ کو انکریج کروں گا کہ ایماندار ہوتے ہوئے اپنے ایمان کو استعمال کرنا شروع کریں۔ پرابلم یہ ہے کہ ایماندار ہیں، ہم نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات نہ قبول کیا ہے، ہم خدا، بائبل کے مطابق ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، بائبل کے مطابق ہمیں جو ہے وہ اختیار دیا گیا ہے، ہمیں ہمارے لیے یہ لکھا ہے کہ جاؤ سانپوں اور بچھوں کو کچلو اور دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ تو تمہیں کسی چیز سے ضرر نہیں پہنچے گا۔ ہمیں یسوع مسیح کا نام دیا گیا ہے، ہمیں وہ نام دیا گیا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ ہمارے ساتھ خدا کے کلام کے سارے وعدے ہیں جو ہاں کے ساتھ ہیں، بٹ دا پرابلم از دس، مسئلہ یہ ہے کہ ہم ایمان سے ان چیزوں کو، خدا کے کلام کی سچائیوں کو لے کر ان میں جیتے نہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے لیے پھر ہوتا نہیں۔ آمین۔ یہ بڑی اہم بات جو ہے وہ میں نے کی ہے، اور میں چاہتا ہوں اس پہ آج شام آپ سوچیں ہمیں کیا کرنا ہے۔ ہمیں جو ہے وہ جو خدا کے کلام کی سچائی ہے، جو مسیح یسوع میں ہمارے لیے ہو چکا ہے، جو مسیح یسوع کو اپنا شخصی نجات نہ قبول کرنے کے لیے نجات میں ہمارے لیے جو پیکج ہے، فل پیکج ہے، صرف گناہوں کی معافی نہیں بلکہ زندگی کے ہر ایریا میں جو ہمارے لیے نجات کا ارینج کیا ہے، جو نجات ہمیں بخشی گئی ہے، ہم اس کو اپنی زندگی میں ایمان سے حاصل کریں اور اس میں جئیں۔ آمین۔ تاکہ ہماری زندگیوں سے، ہمارے بدنوں سے خدا کے نام کو عزت اور جلال ملے۔ آمین۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ لوگ جو ہے وہ ایمان کو سمجھتے نہیں ہیں، لوگ جو ہے وہ خواہش کرتے ہیں، لوگوں کے اندر یہ ڈیزائر ضرور ہے کہ ان کے لیے ایسا ہو، لیکن ڈیزائر کے ساتھ جو ان کو کرنا چاہیے وہ نہیں کرتے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کے لیے نہیں ہوتا۔ آمین۔ اگر آپ میرے ساتھ جو ہے وہ مرکز کی انجیل اور اس کا 11واں باب اور اس کی 24ویں آیت کو دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہے، دھیان سے سنیے، اس لیے میں تم سے کہتا ہوں، یہ یسوع مسیح کے اپنے منہ کے الفاظ ہیں، لکھا ہے اس لیے میں تم سے کہتا ہوں جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو، whatsoever، جو کچھ، یہاں پہ کسی کا نام نہیں ہے، لکھا ہے جو کچھ تم، whosoever، انگلش کا اگر ترجمہ دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہے whosoever means کوئی بھی۔ آمین۔ لکھا ہے جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو، اور انگلش کا ایک ترجمہ یہ کہتا ہے whatsoever you desire، آپ جس چیز کی خواہش کرتے ہیں۔ آمین۔ لکھا ہے جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو یقین کرو، کیا کرو؟ یقین کرو کہ تم کو مل گیا،
کیا لکھا ہے؟ جو کچھ مانگتے ہو اس کا کیا کرو؟ the second step is this کہ اس کا یقین کرو. لکھا ہے یقین کرو کہ تم کو مل گیا. کیا یقین کرنا ہے؟ کہ جو آپ مانگ رہے ہیں وہ آپ کو مل گیا ہے، نہ کہ مل جائے گا. اور لکھا ہے اور وہ تم کو مل جائے گا. آمین. سو میں پھر سے اس آیت کو پڑھوں گا. لکھا ہے اس لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو whatsoever you desire یقین کرو. that's the point جہاں پہ میں چاہ رہا ہوں کہ آج شام آپ توجہ دیں. ہمیں یقین کرنا ہے. ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں یقین کرنا ہے. کیونکہ ہمارا یقین کرنا یا ہمارا ایمان لانا، ہمارا ایمان رکھنا جو ہے وہ ہمارے لیے نتائج پیدا کرتا ہے، نہ کہ صرف ہماری خواہش کر لینا ہمارے لیے نتائج کو نہیں لے کے آتی. جب تک ہم جو خواہش کر رہے ہیں ہم خدا کے کلام کے مطابق اس کا یقین نہیں کرتے. آمین. اور یہاں پہ میں ایک اور بات بھی کروں گا کہ یہ بہت ضروری ہے کہ جو کچھ ہم خواہش کرتے ہیں یا جو کچھ ہم مانگتے ہیں اس کی بنیاد جو ہے وہ خدا کا کلام ہونا چاہیے. آمین. تاکہ ہم خدا کے کلام کا یقین کر سکیں. آمین. سو کیا میں بات کر رہا ہوں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب تک ہم جو مانگتے ہیں یا جس چیز کی ہم خواہش کرتے ہیں اگر ہم اس کا یقین نہیں کریں گے وہ کبھی بھی ہماری زندگی میں نہیں ہوگا. خواہش رہ جائے گی. اور یہی وجہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کے دعاؤں کا جواب نہیں ملتا اور بہت سارے لوگ جو ہے وہ اس کوشش میں تو ہوتے ہیں کہ ان کے لیے ہو جائے لیکن وہ اصل پوائنٹ کیونکہ مس کر رہے ہوتے ہیں اس لیے ان کے لیے ہوتا نہیں. آمین. سو دھیان سے اس آیت کو پھر سے سنیں. لکھا ہے اس لیے میں تم سے کہتا ہوں جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو، یعنی جو کچھ آپ چاہتے ہیں اپنی زندگی میں آپ کو کیا کرنا ہے؟ you have to believe. آپ کو اس کا یقین کرنا ہے. یقین comes first. آپ کو پہلے یقین کرنا ہے پھر جو ہے وہ آپ کے لیے آپ کی زندگی میں اس کی مینیفیسٹیشن ہوگی. انڈرسٹینڈ کریں اس بات کو. جب آپ دعا کرتے ہیں تو خدا روحانی طور پر آپ کا جواب جو ہے وہ اسی وقت جاری ہو جاتا ہے. لیکن اگر ہمیں اس کا فوراً جواب مل جاتا ہے تو وہ معجزہ کہلاتا ہے، میریکل. لیکن اگر اس کا جواب نہیں آتا تو اس کا فوری طور پر نظر نہیں آتا تو اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ دعا کا جواب خدا دینا نہیں چاہتا یا خدا نے دیا نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کا یقین کریں. کیا یقین کریں؟ کہ ہم نے جو مانگا ہے ہمیں وہ مل گیا ہے. آمین. اور اگر ہم اس کو ایسے کریں گے، اگر ہم ایمان میں قائم رہیں گے تو ہمارے لیے ایسا ہو جائے گا. آمین. انڈرسٹینڈ کریں اس بات کو جس طرح میں نے کہا. اور جو ہے وہ میں نے یہ کہا کہ اگر آپ ان کی لائف کو پڑھیں، عبرانیوں 11ویں باب کو پڑھیں تو وہاں پہ ان لوگوں نے اپنے ایمان سے، اگر آپ ہنوک کے تعلق سے پڑھیں تو لکھا ہے جو ہے وہ ایمان ہی سے ہنوک اٹھا لیا گیا تاکہ موت کو نہ دیکھیں. ابراہیم کے تعلق سے ابراہیم نے کیسے جو ہے جو خدا نے اس سے وعدہ کیا اس نے کیسے اس کو حاصل کیا؟ بائی فیتھ. آمین. اور اگر آپ جو ہے وہ رومیو کا خط پڑھے تو وہاں پہ لکھا ہے اس نے جو ہے وہ اپنے بدن کی طرف نہیں دیکھا بلکہ اس نے شک نہیں کیا بلکہ اس نے یقین کیا. آمین. نوح کے تعلق سے ذکر ملتا ہے، سارا کے تعلق سے ذکر ملتا ہے. اور جو ہے وہ اور آپ کو جو ہے وہ جو دوسرے لوگ پرانے عہد نامہ میں جو ہے وہ جو سورما ہے ان کا ذکر ملتا ہے. اگر وہ اپنی زندگی میں حاصل کر سکتے ہیں تو ہم بھی حاصل کر سکتے ہیں. انڈرسٹینڈ کریں اس بات کو. ایمان جو ہے وہ صرف وہ خواہش کا نام نہیں ہے. ایمان faith is a spiritual force. ایمان جو ہے وہ ایک روحانی قوت ہے جو ہمیں جو ہے وہ روحانی طور پر unseen realm میں لے کے جاتی ہے. اور unseen realm میں جو مسیح یسوع میں ہوتے ہوئے ہمارے لیے پہلے سے ہو چکا ہے، جو موجود ہے اس کو
हमारे लिए सीन रैलम में यानी नजर आने वाले रैलम में लेके आती है। आमीन। अगर आप इफिसियों पहला बाब और उसकी तीसरी आयत को पढ़े तो वहां पे लिखा है, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो जिसने हमको मसीह में आसमानी मुकामों पर हर तरह की रूहानी बरकत बख्शी है। आमीन। और इसी तरह अगर आपको डिलीवरेंस चाहिए, जो है क्या बाइबल यहाँ पे क्या कह रही है? बाइबल ये कह रही है, यू आर ऑलरेडी ब्लेस्ड इन हेवनली प्लेसेस। अगर रिहाई की बात करें तो बाइबल मुकद्दस ये कहती है, खुद से पहला बाब उसकी 13वीं आयत में, मैं आपके लिए पढ़ दूंगा, लिखा है, उसी ने हमको तारीकी के कब्जा से छुड़ाकर मीन्स ऑलरेडी ये हो चुका है। He rescued us, he saved us from the power of darkness, और लिखा है अपने अजीज बेटे की बादशाही में दाखिल किया। आमीन। So what is faith? ईमान जो है, it is a spiritual force जो हमें अनसीन रैलम में लेके जाती है, ताकि अनसीन रैलम से हम अपने लिए सीन रैलम में लेके आ सके। आमीन। इसलिए हमें ईमान को अंडरस्टैंड करना है। और यहां पे मैं एक और बात करूंगा, हमारा ईमान जो है वो खुदा को इजाजत देता है, खुदा को अलाउ करता है कि खुदा जो है वो हमारी जिंदगी के अंदर मूव करे। आमीन। जब हम फेथ में चलते हैं तो हमारा फेथ में चलना खुदा को मौका फराहम करता है कि खुदा अपनी सुपरनैचुरल पावर जो है वो उसको हमारी जिंदगी के अंदर डेमोन्स्ट्रेट करे। आमीन। देखिए ये बड़ी सिंपल बात है, हमें क्या करना है, हमें बिलीव करना है। हमें जो कुछ बाइबल में लिखा है कि मसीह यीशु में ये हमारे लिए है, ये हो चुका है, ये हम हासिल कर सकते हैं। हमारा काम ये है कि हम उसका सिंपल जो खुदा के कलाम में लिखा है उसका यकीन करें। आमीन। और अगर इब्लीस हमें कहता है कि ये आपके लिए नहीं है, तो हम उसके बातों पर ध्यान देने की बजाय हम खुदा के उस कलाम की सच्चाई पर ध्यान दें जो हम चाहते हैं कि ये हमारी जिंदगी में ऐसा हो। आमीन। और अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारे लिए जो है वो ऐसा हो जाएगा। आमीन। लिखा है, जो कुछ तुम मांगते हो यकीन करो कि तुम्हें मिल गया तो वो तुम्हें मिल जाएगा। आमीन। लिखा है, मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा। और ग्रंथियों के खत में लिखा है, हम आंखों देखे पे नहीं बल्कि ईमान में चलते हैं, आंखों देखे पे नहीं। और मैं आपको बताना चाहता हूं इन आखिरी अय्याम में ये बहुत ही जरूरी है कि हम ईमान में चले, हम हर रोज ईमान में अपनी जिंदगी बसर करें, ना कि जो कुछ हमें नजर आ रहा है। क्योंकि जो कुछ नजर आ रहा है वो हमारे खिलाफ है। हालात आपसे बोलेंगे, आपकी मुश्किलात, आपका बदन आपसे बोलेगा, लेकिन आपने इन सब चीजों को एक तरफ करते हुए उस बात का यकीन करना है, उस बात पर अपने फोकस को लगाना है जो खुदा का कलाम कहता है। आमीन। यहां पे मैं एक और बात करूंगा, बहुत सारे लोग इस बात को अंडरस्टैंड नहीं करते कि जब आपने खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात ना कबूल किया तो आपको ईमान दिया गया है। आमीन। ये बड़ी अहम बात जो है जो मैंने की है, और मैं चाहता हूं इसको ध्यान से सुने। आपके पास ईमान मौजूद है, वो अलग बात है कि आप अपने ईमान को इस्तेमाल करते हैं या नहीं करते। आमीन। अगर आप मेरे साथ खुदा के कलाम में से देखें, जो है वो रोमियो 12वां बाब और उसकी 3री आयत को अगर आप देखें तो खुदा का कलाम यहाँ पे बड़ी क्लैरिटी के साथ ये बताता है कि जब हमने खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात ना कबूल किया, और दूसरे अल्फाज में नजात हासिल करने के लिए यीशु को शख्सी तौर पर नजात ना कबूल करते वक्त हमें ईमान दिया गया। और ये ईमान इसलिए दिया गया कि ना सिर्फ हम नजात हासिल करें यीशु को कबूल करने के बाद, बल्कि हम जो है वो अपनी जिंदगी में उस सारी बरकत को हासिल करें। और ना सिर्फ बरकत को बल्कि गुनाहों से निजात हासिल करने के अलावा अपनी जिंदगी के हर एक एरिया में निजात हासिल करें। आमीन। क्योंकि नए अहदनामा में जो निजात के लिए लफ्ज जो है वो सोजो या सोतेरिया इस्तेमाल हुआ है, अगर आप उसका मीनिंग देखें तो उसका मतलब है ना सिर्फ गुनाहों से निजात बल्कि जिंदगी के हर एक एरिया में मुकम्मल निजात। सो मसीह यीशु में आपके लिए फुल पैकेज मौजूद है, सिर्फ गुनाहों से निजात नहीं बल्कि मुकम्मल जिंदगी के हर एरिया में निजात का बंदोबस्त जो है वो
किया गया है। आमीन। सो हम लोग जल्दी से यहाँ पे देखेंगे तीसरी आयत को, ध्यान से सुने। लिखा है, मैंने उस तौफीक की वजह से जो मुझको मिली है तुम में से हर एक से कहता हूं कि जैसा समझना चाहिए उससे ज्यादा कोई अपने आप को ना समझे, बल्कि जैसा खुदा ने हर एक को अंदाजा के मुवाफिक ईमान तकसीम किया है एतदाल के साथ अपने आप को वैसा ही समझे। आमीन। सो क्या जो थोड़ी देर पहले मैंने बात की, हर एक को अंदाजा के मुवाफिक ईमान दिया गया है। कुछ लोगों ने अपने ईमान को इस्तेमाल करते हुए अपने ईमान में वो मजबूत हो गए और वो ईमान के सूरमा बन गए, लेकिन कुछ लोगों ने अपने ईमान को इस्तेमाल नहीं किया। अंडरस्टैंड करें, ये ईमान कहां से आए? ये ईमान जो है वो आपको दिया गया है। इट इज अ फेथ ऑफ गॉड। ये खुदा का ईमान है जिसको आप अपनी जिंदगी में लेते हुए नजात का अपनी जिंदगी में एक्सपीरियंस करते हैं। सो सेम जैसे आपने निजात को हासिल करने के लिए अपने फेथ को इस्तेमाल किया, जो खुदा का ईमान है जो आपको दिया गया है, उसी तरह आपको जो है वो अपनी जिंदगी में हर रोज अपने ईमान को इस्तेमाल करते हुए हर उस चीज पर गालिब आना है, हर उस प्रॉब्लम, हर उस रुकावट पर गलबे को हासिल करना है जो आपके लिए ऑलरेडी मौजूद है। आमीन। अगर आप इससे दूसरा बाब और उसकी 8वीं आयत को देखें तो वहां पे लिखा है, क्योंकि तुमको ईमान के वसीला से फजल ही से निजात मिली है और ये तुम्हारी तरफ से नहीं, खुदा की बख्शिश है। इंग्लिश में लिखा है, इट इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड। निजात के लिए फेथ जो है वो ईमान आपको दिया गया है। सो यू हैव टू एक्सरसाइज योर फेथ। आपको क्या करना है? आपको अपने ईमान की एक्सरसाइज करनी है। आमीन। आइए मेरे साथ एक और हवाला देखिए जो हमें जो है वो इस बात के ताल्लुक से इंकरेज करती है कि हमारे लिए ये जरूरी है कि हम हर जो है वो रोज ईमान की अच्छी कुश्ती लड़े। अगर आप कुलसियों दूसरा बाब और उसकी 6ठी आयत को पढ़ें तो ध्यान से सुनिए। लिखा है, बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदावंद को कबूल किया। Now my question is this, how you believe? आपने क्या किया? मेरे साथ यहाँ पे आप पॉज करें और मेरे साथ आप जो है वो निकालें, जो है वो रोमियो का खत और उसका 10वां बाब और उसकी 9वीं आयत। लिखा है, और अगर तू अपनी जुबान से यीशु के खुदावंद होने का इकरार करे, क्या करे? जुबान से इकरार करे और अपने दिल से, कहां से? दिल से ईमान लाए कि खुदा ने उसे मुर्दों में से जलाया, तो तू निजात पाएगा। आमीन। और यहां पे कुछ 6ठे बाब की जो है वो दूसरे बाब की 6ठी आयत में क्या लिखा है? बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदावंद को कबूल किया, क्या किया? मुंह से इकरार किया और दिल से ईमान लाए, और यही करना है। लिखा है, बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदावंद को कबूल किया उसी तरह उसमें चलते रहो। क्या करते रहो? उसी तरह क्या करते रहो? उसी तरह उसमें चलते रहो। यानी फेथ का कनेक्शन क्या है? ईमान का कनेक्शन क्या है? ईमान में चलने का कनेक्शन क्या है? कि ईमान आपके दिल में होना चाहिए और आपके मुंह में उसका इकरार होना चाहिए। आपको क्या करना है? दिल से उसका यकीन करना है और मुंह से इकरार करना है। आप खुदा के कलाम में से किसी वादे को लेते हैं तो आपको क्या करना है? आपको दिल से उसका यकीन करना है, मुंह से इकरार करना है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आपने निजात हासिल करने के लिए यीशु को कबूल करने के लिए किया। लिखा है, बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदावंद को कबूल किया उसी तरह उसमें चलते रहो। और लिखा है, और उसमें जड़ पकड़ते, उसी तरह उसमें क्या करते? जड़, यानी गहरे होते जाओ और तामीर होते जाओ, बिल्ड होते जाओ, उसमें बढ़ते जाओ, उसमें ग्रो करते जाओ। और लिखा है, जिस तरह तुमने तालीम पाई उसी तरह ईमान में मजबूत रहो। यानी अपने ईमान को ना छोड़े। अगर आपको नजर नहीं आ रहा है तो गिव अप ना कर दे, बल्कि आप दिल से ईमान रखें, यकीन करें और मुंह से इकरार करते रहें। क्योंकि जब आप यकीन करते हैं और मुंह से इकरार करते हैं तो आप क्या करते हैं? आप चीजों को कॉल करते हैं। और रोमियो के खत में लिखा है कि खुदा चीजों को ऐसे बुलाता है कि गोया वो पहले से है, वो मौजूद है, इट इज ऑलरेडी। सो बाइबल, और अगर आप इफ्सियों 5वें बाब की पहली आयत को पढ़े तो वहां पे लिखा है, अजीजों खुदा की मानित बनो
اور انگلش کا ترجمہ اگر آپ ایمپلیفائڈ دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہے کاپی اینڈ فالو ہز ایگزامپل. آمین. کہ خدا کی کیا کرے؟ کاپی کرے، اس کی مانند ہو اور اس کی ایگزامپل کو فالو کرے. اسی لیے جو ہے وہ یسوع مسیح نے مرکز 11 اس میں لکھا کہا کہ خدا پر ایمان رکھو، یعنی have faith in God ہے. اور اس کا اگر آپ مختلف ترجمے دیکھیں تو وہاں پہ ایک ترجمہ کہتے ہیں have God kind of faith، یعنی خدا جیسا ایمان رکھو. اور پھر اس کے بعد اس کو ایکسپلین کیا گیا کہ کیسے رکھو. لکھا جو کچھ اگر تم اس پہاڑ سے کہو گے، speak to the mountain، اگر تم اس پہاڑ سے کہو گے اکھڑ جا. کیا کہو گے؟ اکھڑ جا. اور لکھا ہے دل سے ایمان لاؤ گے اور شک نہ کرو گے. کیا رکھو گے؟ دل سے یقین کرو گے اور شک نہ کرو گے تو کیا لکھا ہے؟ تمہارے لیے ایسا ہو جائے گا. آمین. سو یہاں پہ پھر سے میں پڑھوں گا. لکھا ہے پس جس طرح تم نے مسیح یسوع خداوند کو قبول کیا اسی طرح اس میں چلتے رہو اور اس میں جڑ پکڑتے اور تعمیر ہوتے جاؤ. اور جس طرح تم نے تعلیم پائی اسی طرح ایمان میں مضبوط رہو اور خوب شکر گزاری کیا کرو. آمین. کیا کیا کرو؟ خوب شکر گزاری کیا کرو. آمین. سو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اور اس لیے جو ہے وہ ایماندار ہوتے ہوئے، مسیح کا بدن ہوتے ہوئے، کلیسیا ہوتے ہوئے ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ایمان کی اچھی کشتی لڑیں. نہ صرف ہم ایمان کی اچھی کشتی لڑیں، ہمارے ایمان کا شہرہ ہو. آمین. لوگ جانے کہ یہ لوگ ایمان میں چلنے والے ہیں، یہ لوگ ایمان کے جو ہے وہ ایمان کے سورما ہیں. آمین. کیونکہ اگر بائبل کو پڑھے، اگر وہ لوگ جو پرانے عہد نامہ میں تھے اگر وہ ایمان سے خدا کے ساتھ چل سکتے ہیں، چلے، انہوں نے ایمان سے خدا کے منصوبوں کو پورا کیا، انہوں نے خدا کے وعدوں کو اپنی زندگی میں حاصل کیا، تو ہم جو ان سے بہتر عہد میں ہیں، ہم اپنے ایمان کو استعمال کرتے ہوئے، ایمان کی اچھی کشتی لڑتے ہوئے خدا کے منصوبوں کو، خدا کی برکت کو، خدا کے پلانز کو اپنی زندگی میں پورا کر سکتے ہیں. آمین. آمین. سو اس لیے میں آپ کو انکریج کروں گا آج شام اپنے ایمان کی کشتی لڑنا شروع کریں. آپ اپنے فیتھ سے، آپ اپنے ایمان کو استعمال کرتے ہوئے آپ ہر طرح کی آبسٹیکلز پر اوورکم آ سکتے ہیں. آمین. وہ چاہے وہ آپ کی بدنی مشکل ہے، چاہے وہ آپ کی مالی ہے، چاہے وہ آپ کی خاندانی ہے، چاہے غربت ہے، چاہے لعنت ہے، چاہے ابلیس یا ابلیس کی فورسز ہے، آپ ان سب پر بائی فیتھ، ایکچولی مجھے یہ کہنا چاہیے آپ آلریڈی مسیح یسوع میں ان سب پر جو ہے وہ آپ کو غلبہ دیا گیا، بٹ آپ اپنے فیتھ سے، دل سے، اس سچائی میں جو اس سچائی کا یقین کرتے ہوئے جو مسیح یسوع میں آپ کے لیے پہلے سے ہو چکا ہے، اس کا دل سے یقین کرتے ہوئے اور منہ سے اقرار کرتے ہوئے، اس کو یعنی بولتے ہوئے، یعنی اگر آپ جو ہے وہ اپنے بدن کے لیے آپ کو شفا کی ضرورت ہے تو آپ اس بات کو ڈکلیئر کریں کہ یسوع مسیح کے مار کھانے سے میں نے شفا پائی ہے، اور اس کے بعد خدا کا شکر ادا کریں، چاہے آپ کو نظر آتا ہے یا نظر نہیں آتا. آمین. سو اس لیے جو ہے وہ، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی زندگی پر لعنت ہے تو آپ خدا کے اس ورڈ کا یقین کریں. You are redeemed from the curse of the law. کہ آپ مسیح یسوع میں تاریکی کی جو ہے، آپ مسیح یسوع میں شریعت کی لعنت سے چھڑائے گئے ہیں. آمین. سو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ان آخری ایام میں ہم ایمان کی اچھی کشتی لڑیں. آمین. ہم ایمان سے جئیں. ہم کیا کریں؟ ایمان سے جئیں اور ہماری زندگیوں سے خدا کے نام کو عزت اور جلال ملے. آمین. سو میں یہیں پہ اس کو کلوز کروں گا. آپ اپنے ایمان سے خدا کے منصوبے کو اپنی زندگی میں پورا کر سکتے ہیں، خدا کی برکت کو اپنی زندگی میں حاصل کر سکتے ہیں. آپ ایمان سے ہر اس چیز پر غالب آ سکتے ہیں جو آپ کے خلاف ہے. آمین. آپ کو ایمان دیا گیا ہے، آپ ایمان کا استعمال کریں، دل سے آپ خدا کی سچائیوں کا یقین کریں، منہ سے اقرار کریں. آمین. بائبل مقدس میں لکھا ہے ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے. خدا کے کلام میں وقت گزاریں، خدا کے کلام کو سنیں، خدا کے ایسے میسیجز سنیں جو ایمان کی بنیاد پر، جس میں ایمان سے بھری ہوئی ٹیچنگ ہو، جو آپ کے فیتھ کو بلڈ کرے. جو ہے وہ ورڈ سنیں، ایسی فیلوشپس میں وقت گزاریں، ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں
जो ईमान में चलते हैं, ताकि आपका ईमान मजबूत हो। आमीन। लिखा है मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा। आमीन। आइए सब अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करें। बुजुर्ग आसमानी बाप यीशु मसीह के नाम से मैं ये दुआ करता हूँ, आज शाम तेरा ये कलाम तेरे लोगों की जरूरत को पूरा करे और तेरे लोग खुदावंद अपने ईमान में मुतहर्रिक हों। तेरे लोग अपने ईमान को इस्तेमाल करते हुए खुदावंद हर उस चीज पर ओवरकम आए जो इनके अगेंस्ट है। ना सिर्फ वो लोग जो अभी लाइव हैं, बल्कि वो लोग जो बाद में भी सुनते हैं, ताकि तेरी बरकत, तेरा मंसूबा इनकी जिंदगी में पूरा हो। ये तेरे बातों को ईमान से हासिल करे, ईमान में जिए और यीशु मसीह का नाम सर बुलंद हो। तेरा शुक्र अदा करते यीशु मसीह के नाम से, आमीन। मैं आपको इनकरेज करूंगा आज के पैगाम को आप अपनी फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फेसबुक और अपने जिन ग्रुप्स में आप जरूर शेयर करें, ताकि बहुत सारे लोग इस पैगाम के वसीला से बरकत पाएं। इसके अलावा ग्रेट जॉय इन द सिटी मिनिस्ट्रीज का यूट्यूब पे चैनल है, ग्रेट जॉय इन द सिटी मिनिस्ट्रीज के नाम से। वहाँ पे हमारी जो है वो ये मैसेजेस, जो वीकली मैसेजेस इक्विप फॉर विक्ट्री में होते हैं, वो वहाँ पे होते हैं। अगर आप इसको दोबारा सुनना चाहें, आप वहाँ पे जा सकते हैं। फेसबुक पे ग्रेट जॉय के पेज पे, ग्रेट जॉय इन द सिटी मिनिस्ट्रीज के पेज पे है। इसके अलावा ईमान से ईमान तक की डेली डिवोशंस जो है वो भी जो है वो फेसबुक पर डेली अपलोड की जा रही हैं, ताकि आप ईमान में मजबूत हो। जो है वो ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, ये सारे पैगामात, इनको लें और ईमान की अच्छी कुश्ती लड़ें और अपनी जिंदगियों से खुदा के नाम को जला दें। खुदा आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।